अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल डॉक्टर इरफान लेक्चर्स। रिप्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ऑर्गेनिजम्स अपने ही जैसे ऑफ स्प्रिंग्स प्रोड्यूस करते हैं, उसको हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। और ये जो रिप्रोडक्शन होता है वो दो टाइप का होता है, एक होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मेल एंड फीमेल गैमेट्स के फ्यूजन्स की ज़रूरत होती है, जबकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में किसी किस्म के गैमेट्स की फ्यूजन नहीं होती। इस लेक्चर में मैं आपको 15 डिफरेंसेस बताऊंगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बीच में। ये शुरू करते हैं। सबसे पहला जो डिफरेंस है इन दोनों रिप्रोडक्शन में कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसको हम बाय पेरेंटल कहते हैं, जबकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को हम यूनी पेरेंटल कहते हैं। यूनी का मतलब होता है 1 और बाय का मतलब होता है 2। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मेल एंड फीमेल दो पेरेंट्स की जरूरत होती है, इसी वजह से इसको हम बाय पेरेंटल कहते हैं। जबकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिर्फ एक पेरेंट की जरूरत होती है, इसी वजह से इसको हम यूनी पेरेंटल कहते हैं। दूसरा डिफरेंस, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसमें गैमेट्स फॉर्म होते हैं, जबकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कोई गैमेट्स नहीं बनते। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो गैमेट बनते हैं। मेल जो है वो मेल गैमेट बनाता है जिसको स्पर्म कहते हैं, फीमेल जो है फीमेल गैमेट बनाता है जिसको हम एग या फिर ओवा कहते हैं। तीसरा डिफरेंस, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो पेरेंट्स होते हैं उनके जर्म सेल्स इन्वॉल्व होते हैं। जर्म सेल्स जिसको हम सेक्स सेल्स कहते हैं। पीछे मैंने आपको बताया मेल जो है स्पर्म इन्वॉल्व करता है, फीमेल जो है ओवा इन्वॉल्व करती है। लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पार्टी सेल्स इन्वॉल्व होते हैं पेरेंट्स के, जिसको हम सोमेटिक सेल्स कहते हैं। तो इस तरह से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जर्म सेल्स आर इन्वॉल्व, लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सोमेटिक सेल्स आर इन्वॉल्व। अब आते हैं डिफरेंस नंबर 4 पे। स्टूडेंट्स, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है उसमें फर्टिलाइजेशन होता है, लेकिन जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है उसमें कोई फर्टिलाइजेशन नहीं होती। अब ये फर्टिलाइजेशन क्या है, इस पे मैं एक पूरा डिटेल लेक्चर बना चुका हूँ, वो मेरे चैनल में जाके आप देख सकते हैं, या फिर वो उसकी लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन अभी शॉर्ट में बता देता हूँ कि फर्टिलाइजेशन क्या है। स्टूडेंट, जो फर्टिलाइजेशन है ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें मेल और फीमेल गैमेट जो होते हैं, यानी कि मेल का स्पर्म और फीमेल का ओवम, ये दोनों फ्यूज होकर जाइगोट बनाते हैं। तो इस तरह के प्रोसेस को हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। अब आते हैं डिफरेंस नंबर 5 पे। स्टूडेंट्स, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है उसमें जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो होते हैं वो फुल्ली डेवलप होते हैं, लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। अब ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या होते हैं? ये वो ऑर्गन्स होते हैं जो अगर मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है तो वो स्पर्म प्रोड्यूस करता है, इसी तरह से जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो ओवम प्रोड्यूस करता है। यानी कि फीमेल के जिस ऑर्गन से ओवम प्रोड्यूस होता है उसको हम फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कहते हैं, लेकिन मेल के जिस ऑर्गन से स्पर्म प्रोड्यूस होता है तो उस ऑर्गन को मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कहते हैं। तो ये ऑर्गन जो होते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिनमें होती है ऑर्गेनिजम्स में, उनमें ये प्रेजेंट होते हैं। अब आते हैं डिफरेंस नंबर 6 पे। स्टूडेंट, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है जिन ऑर्गेनिजम्स में, उनके सेल में माइटोसिस और मियोसिस दोनों टाइप की सेल डिवीजन होती है, लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिन ऑर्गेनिजम्स में होती है उनके सेल में सिर्फ और सिर्फ माइटोटिक सेल डिवीजन होती है। अब ये माइटोसिस और मियोसिस क्या है, इनके लिए मैं डिटेल लेक्चर बना चुका हूँ, वो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। लेकिन शॉर्ट में थोड़ा बता देता हूँ कि हमारी बॉडी के जो सेल्स होते हैं उनमें जो सेल डिवीजन होती है उनको हम कहते हैं माइटोटिक सेल डिवीजन। लेकिन हमारे जो जर्म सेल होते हैं यानी कि सेक्स सेल्स जो होते हैं, अगर मेल में स्पर्म है और फीमेल में ओवम, उनमें जो सेल डिवीजन होती है उनको हम कहते हैं मियोटिक सेल डिवीजन। अब आते हैं डिफरेंस नंबर 7 पे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं वो अलाइव रहते हैं, यानी कि ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस हो गया तो मदर एंड फादर अलाइव रहते हैं, उनको कुछ नहीं होता। लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो ओरिजिनल पेरेंट होता है जो रिप्रोडक्शन करता है वो डिसअपीयर हो जाता है रिप्रोडक्शन के बाद। तो अब चलते हैं डिफरेंस नंबर 8 पे। इसमें क्या होता है कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है उसमें जो ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस होती है वो पेरेंट से डिफरेंट होती है, यानी कि मदर और फादर के जो शक्ल होती है उनसे जो ऑफ स्प्रिंग होती है वो डिफरेंट होती है। लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस होती है वो 100% आइडेंटिकल टू द पेरेंट होती है, यानी कि जिस तरह का पेरेंट होता है एक्यूरेट एज इट इज 100% सेम आइडेंटिकल होता है ऑफ स्प्रिंग पेरेंट की तरह एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। अब यहाँ पे ये सवाल होता है
کہ جو سیکشل ریپروڈکشن ہوتی ہے اس میں جو ڈسینڈنٹس ہوتے ہیں یعنی کہ آف اسپرنگ جو ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے، لیکن اے سیکشل ریپروڈکشن میں 100% آئیڈینٹیکل کیوں ہوتی ہے؟ اس کی آخر کیا وجہ ہے؟ اس کا جواب شارٹ ہے، اس کی جواب جو ہے صرف اور صرف کراسنگ اوور ہوتی ہے جو جرم سیلز میں ہوتی ہے میوسس کے دوران۔ اس کا جو ہے نا ڈیٹیل لیکچر میرا میوسس والا دیکھ سکتے ہیں، اس میں نے ڈیٹیل میں بتایا ہے۔ یہاں پہ شارٹ میں بتا دیتا ہوں کہ کراسنگ اوور میں ہوتا کیا ہے ایکچولی، کہ جو کروموزومز کچھ مدر کنٹریبیوٹ کرتی ہے اور کچھ کروموزومز جو ہوتی ہے وہ فادر کنٹریبیوٹ کرتی ہے سیکسول ریپروڈکشن کے دوران۔ تو دونوں کروموزومز کا جو جینیٹک مٹیریل ہوتا ہے، ڈی این اے جو ہوتا ہے وہ ایکسچینج ہوتا ہے۔ جب یہ تھوڑا سا ایکسچینج ہوتا ہے اس وجہ سے جو بچے پروڈیوس ہوتے ہیں، بچے پیدا ہوتے ہیں، وہ اپنے پیرنٹ سے تھوڑے ملتے جلتے ہیں، 100% ملتے جلتے نہیں ہیں، اسی وجہ سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں سیکسل ریپروڈکشن میں۔ لیکن اے سیکسل ریپروڈکشن میں کوئی کراسنگ اوور نہیں ہوتی، ایک ہی پیرنٹ ہوتا ہے، اپنے سارے کے سارے کروموزومز ٹرانسفر کرتا ہے اپنے آف اسپرنگ میں، اور سیم ہی کروموزومز میں اس میں جو کوڈنگ کی ہوئی ہے ڈی این اے میں اور اس کے آف اسپرنگ میں بھی سیم کوڈنگ ہوگی۔ اسی وجہ سے اے سیکسل ریپروڈکشن میں آئیڈینٹیکل ہوتے ہیں آف اسپرنگ اور سیکسل ریپروڈکشن میں ڈفرینٹ ہوتے ہیں۔ ڈفرنس نمبر 9، سیکسل ریپروڈکشن میں جو آف اسپرنگ پروڈیوس ہوتا ہے اس میں جو کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں دونوں پیرنٹس کے ٹرانسفر ہو جاتے ہیں، اس میں انہیریٹ ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں جو کروموزومز آئے ہیں آف اسپرنگ میں وہ میل نے بھی کنٹریبیوٹ کیے ہیں اور فیمیل نے بھی کنٹریبیوٹ کیے ہیں۔ اسی وجہ سے دونوں پیرنٹ کے کریکٹرسٹکس اس آف اسپرنگ میں ہوں گے سیکسل ریپروڈکشن والے میں، لیکن اے سیکسل ریپروڈکشن میں صرف ایک ہی پیرنٹ انوالو ہوتا ہے، اسی وجہ سے ایک ہی پیرنٹ کے کریکٹرسٹک انہیریٹ ہوں گے اے سیکسل ریپروڈکشن میں۔ ڈفرنس نمبر 10، سیکسل ریپروڈکشن میں کیا ہوتا ہے کہ جو جینیٹک مٹیریل ہوتا ہے وہ میوسس کے دوران انٹر مکس ہوتا ہے، کراسنگ اوور جو ہوتی ہے، لیکن اے سیکسل ریپروڈکشن میں سیم جو ہوتا ہے نا جینیٹک مٹیریل وہ جسٹ ملٹیپلائی ہو جاتا ہے اور وہی کا وہی جو ہے نا آگے آف اسپرنگ میں انہیریٹ ہو جاتا ہے، ٹرانسفر ہو جاتا ہے۔ ڈفرنس نمبر 11، سیکسل ریپروڈکشن میں جو آف اسپرنگ پروڈیوس ہوتی ہے، جو ملٹیپلیکیشن ہوتی ہے وہ بہت سلو ہوتی ہے، اس کو بہت وقت لگتا ہے، اتنی جلدی نہیں ہوتی، لیکن اے سیکسل ریپروڈکشن میں صرف ایک ہی پیرنٹ انوالو ہوتا ہے تو وہ ویری ریپڈ ہوتی ہے، بہت فاسٹ ہوتی ہے اور بہت کم میں بہت ساری آف اسپرنگ پروڈیوس ہو جاتی ہے۔ اب آتے ہیں ڈفرنس نمبر 12 پہ۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ سیکسل ریپروڈکشن جو ہوتی ہے بہت سلو ہوتی ہے، اسی وجہ سے سیکسل ریپروڈکشن کی جو آف اسپرنگ ہوتے ہیں وہ تعداد میں بہت تھوڑے سے ہوتے ہیں، نمبر آف آف اسپرنگ جو وہ پروڈیوس کرتے ہیں وہ بہت لو ہوتے ہیں، لیکن اے سیکسل ریپروڈکشن بہت فاسٹ ہوتی ہے، اس کو تھوڑا وقت لگتا ہے، اسی وجہ سے ان کی جو آف اسپرنگ ہوتی ہے بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ڈفرنس نمبر 13، سیکسل ریپروڈکشن جو بھی پاپولیشن کرتی ہے ان میں ایوولوشن کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، لیکن اے سیکسل ریپروڈکشن میں کوئی ایوولوشن نہیں ہوتی۔ ایوولوشن کیوں ہوتی ہے سیکسل ریپروڈکشن میں؟ اس کی وجہ اگین کراسنگ اوور ہے۔ کراسنگ اوور کیا ہوتی ہے میں ابھی بتایا، جینیٹک مٹیریل جب ایکسچینج ہوتا تو ایوولوشن کے چانسز جو ہوتے ہیں نا ایوولوشن اس کے چانسز بڑھ جاتے ہیں، لیکن اے سیکسل ریپروڈکشن میں اسی وجہ سے نہیں ہوتے، ایک ہی پیرنٹ ہوتا ہے، اپنا سیم کروموزوم جو ہے نا کنٹریبیوٹ کرتا ہے، تو کیسے ہوگی ایوولوشن؟ ناٹ پاسبل۔ اب آتے ہیں ایگزامپلس پہ، ڈفرنس نمبر 14 پہ۔ اسٹوڈنٹس جو سیکسل ریپروڈکشن ہوتی ہے ان میں کون کون سے ایگزامپل آتے ہیں؟ ایک ہے سنگیمی، دوسرا ہے ایکسٹرنل فرٹیلائزیشن اور تیسرا ہے کانجوگیشن۔ یہ تین جو ہیں ایگزامپلس ہیں سیکسل ریپروڈکشن کے۔ اب آتے ہیں اے سیکسل ریپروڈکشن کے ایگزامپلس پہ۔ نمبر 1 بیکٹیریل فشن، نمبر 2 فریگمنٹیشن، نمبر 4 اسپور فارمیشن، نمبر 5 بڈنگ۔ اسٹوڈنٹس ان سارے ایگزامپلس پہ میں نے ایک اگین ڈیٹیل لیکچر بنایا ہے، وہ بھی لیکچر آپ میرے چینل میں جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں ہم آخری ڈفرنس پہ، یعنی کہ ڈفرنس نمبر 15۔ اسٹوڈنٹس جو سیکسل ریپروڈکشن ہے وہ کون سے آرگینزمس میں ہوتا ہے وہ میں اب آپ کو بتاتا ہوں۔ جو بھی ملٹی سیلولر آرگینزمس میں ہوتے ہیں جیسے ہیومنس ہو گئے، اینیملس ہو گئے، ہائر پلانٹس ہو گئے، ان سب میں سیکسل ریپروڈکشن ہوتا ہے، لیکن اے سیکسل ریپروڈکشن جن جانداروں میں ہوتا ہے وہ ہیں لوئر انورٹیبریٹس، لوئر کارڈیٹس، پروکیریوٹک مائکرو آرگینزمس، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ یوکیریوٹک سنگل سیلڈ اور ملٹی سیلڈ آرگینزمس ہوتے ہیں جن میں اے سیکسل ریپروڈکشن ہوتی ہے۔ تو یہ تھا آپ کا پورا جو ہے نا لیکچر۔ اسٹوڈنٹس آج کا سوال یہ ہے کہ ایسے آرگینزمس کا نام بتائیں جو سیکسل ریپروڈکشن بھی کرتا ہے اور اے سیکسل ریپروڈکشن بھی کرتا ہے۔ اس سوال کا جواب جس کو آتا ہے وہ نیچے مجھے کمنٹس میں بتا سکتا ہے، لیکن جس کو نہیں آتا وہ میرے فیس بک پیج پہ جا کے اس کا جواب دیکھ سکتا ہے۔ تھینک یو اسٹوڈنٹس۔ اگر آپ میرے دوسرے لیکچر پڑھنا چاہتے ہیں
جیسے لنگس کے بارے میں، کڈنی کے بارے میں، لیور کے بارے میں، برین کے بارے میں، آئی کے بارے میں، تو آپ میرے چینل پہ جائیں اور چینل کے اندر آپ میرے دوسری ویڈیوز دیکھیں. اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.